बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू वजीफ़ा के तमाम प्यारे नाज़रीन सामईन अस्सलामु अलैकुम। तमाम दोस्तों को, अहबाब को, तमाम सुनने वालों को, देखने वालों को आपके अपने चैनल उर्दू वजीफ़ा में दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहती हूँ। दोस्तों, इंसान कामयाब होना चाहता है और कामयाबी के लिए दवा के साथ दुआ की ज़रूरत पड़ती है। वज़ाइफ आपकी ज़िंदगी में ये अहम और ख़ूबसूरत काम नहायत आसान तरीके से अंजाम देते हैं और ऐसे ज़बरदस्त वज़ाइफ हम अपने चैनल उर्दू वजीफ़ा में वक्तन फ़वक्तन अपलोड करते रहते हैं। अगर आप इस वीडियो की, इस चैनल की जितनी भी मौजूद वीडियोस या आने वाली वीडियोस की अपडेट हासिल करना चाहते हैं तो अभी नीचे दिए गए रेड रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए और इसके साथ बेल आइकन मतलब घंटी के निशान को दबा दीजिए। इससे आप हमारी हर आने वाली नई वीडियो को फ़ौरन हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा आपने एक और काम ये करना है कि नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में अपना खूबसूरत नाम भी तहरीर करना है और अगर आप मुनासिब समझें तो आप अपना कोई भी मसला जो आप हमसे शेयर करना चाहते हैं उसको भी तहरीर कर दीजिए या हमें ईमेल कर दीजिए ताकि हम आपकी उस प्रॉब्लम से रिलेटेड वीडियोस बना सकें, तैयार कर सकें और उस वीडियो से आप लोग, आप दोस्त अहबाब फ़ायदा उठा सकें। दोस्तों, आपने एक और काम करना है, वो ये है कि जब कभी दुआ मांगनी है, दुआ में आपने हम लोगों को ज़रूर याद रखना है, क्योंकि दुआ ये एक ऐसा बाहमी रिश्ता है जिसमें कोई भी लालच नहीं होता। हम आपको इसी तरह के खूबसूरत वज़ाइफ से रोशनास करवाते हैं और बदले में हमें आप लोगों की दुआ चाहिए होती है। आज मैं आप लोगों को नमाज असर के बाद का वजीफ़ा बताने वाली हूँ जो आपने असर की नमाज के बाद करना है और ये वजीफ़ा करने से इंशाअल्लाह आपके मन की मुरादें पूरी होंगी। किसी भी हवाले से अगर आप कामयाबी चाहते हैं या अगर आप खुदा न खास्ता नाकामी से दो चार होते आ रहे हैं तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो नाकामी कामयाबी में तब्दील हो जाएगी। और ये वजीफ़ा बुनियादी तौर पर एक ऐसा अमल है जो आपने असर की नमाज अदा करने के बाद करना है और 30 मरतबा आपने इसको पढ़ना है। और इसमें आपने क्या पढ़ना है जिसके मुतालिक मैं आपको बताने वाली हूँ। ये बुनियादी तौर पर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर नाजिल होने वाली कुरान करीम की एक आयत मुबारका है और इस आयत मुबारका को आपने 30 मरतबा 30 टाइम्स अव्वल और आखिर दरूद शरीफ पढ़कर पढ़ना है। एक बात का आपने ख्याल रखना है कि दरूद शरीफ आप जो पढ़ते हैं वो आपने हमेशा नमाज वाला पढ़ना है, मतलब आपने दरूद इब्राहीम पढ़ना है। तो दरूद पाक जो है इसकी आप जब आप उसका विर्द करते हैं, जब आप दरूद पाक को पढ़ते हैं तो इससे आपको ये फ़ायदा होता है कि अल्लाह तबारक ताला आपके ज़ात पर 10 मरतबा रहमत फरमाता है। ये बाकायदा फरमान में बयान किया गया है कि जो एक बार दरूद पाक पढ़ता है अल्लाह तबारक ताला उस पर 10 मरतबा रहम फरमाता है। तो आपने ये खूबसूरत आयत मुबारका 30 मरतबा पढ़नी है असर की नमाज के बाद। इसके लिए आप देखो, एक और अहम और ज़बरदस्त बात आप लोगों को बताती चलूँ कि आपको खुद मालूम है कि अगर आपने इसकी शराइत को पूरा करना है इस वजीफ़े की तो आपको नमाज अदा करनी पड़ेगी। 5 वक्त की नमाज का आपको पाबंद होना पड़ेगा। लिहाजा नमाज का अदा करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि नमाज इस वजीफ़े की शर्त है। और असर की नमाज के बाद आपने नमाज अदा करने के बाद पढ़ना है। ठीक है, असर की नमाज जब अदा कर चुके तो आपने उसी जगह जाए नमाज पर बैठ के इस अमल को करना है ताकि आप इस वजीफ़े की फजीलत से अपनी परेशानियों का हल निकाल सकें। अगर आप नमाज की पाबंदी करते हैं तो इससे आपको यह फ़ायदा होता है कि अल्लाह तबारक ताला के पाक नबी हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस की निस्बत से आपकी ज़िंदगी मज़ीद आसान हो जाती है। और नमाज के मुताल्लिक़ कुरान पाक में बहुत सारी जगह पे इरशाद फरमाया है कि नमाज इंसान को बेहयाई और बुरे कामों से रोकती है। अगर आप बेहयाई और बुरे कामों से रुकना चाहते हैं तो नमाज ज़रूर अदा करें और कोशिश करें नमाज के वक्त नमाज अदा करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजीफ़ा समात फरमाइए उस आयत मुबारका का जो आपने नमाज असर करने के बाद 30 मरतबा तिलावत करनी है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पारा नंबर 18 में
موجود سورہ النور کی آیت نمبر 38 ہے۔ لِيَجْزِيَهُمُ اللَّهُ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ۔ پھر سے سماعت فرمائیے۔ لِيَجْزِيَهُمُ اللَّهُ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ، تاکہ اللہ ان کو بدلہ دے ان کے سب سے بہتر کام کا اپنے فضل سے، اور ان کو زیادہ سے زیادہ نوازے، اور اللہ جسے چاہے بے حساب روزی عطا فرماتا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ بے شک اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات نے سچ فرمایا۔ دوستو، یہ جو وظیفہ میں نے آپ کو بتایا ہے، اس آیت مبارکہ میں خالق کائنات نے ارشاد فرمایا ہے کہ وہ جسے جتنا چاہے بے حساب عطا فرماتا ہے اور بدلہ بھی عطا فرماتا ہے، سب سے بہتر کام کا اپنے فضل سے اور زیادہ سے زیادہ نوازتا ہے۔ یعنی اس میں جو اور آیت مبارکہ کا مفہوم بھی شامل ہے، جیسے کہ ایک جگہ پہ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہر انسان کے لیے وہی ہے جس کی اس نے کوشش کی۔ تو اگر کوئی شخص کوشش کرتا ہے کسی چیز کے لیے، تو خالق کائنات اس کوشش کے بدلے اس شخص کو اتنی ہی فیسلٹیز فراہم کرتا ہے۔ اور اگر کوئی شخص جو اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات اقدس سے دعا مانگ کر کوشش کرتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اللہ عز و جل کا دانستہ طور پر شکر ادا کرتا ہے۔ تو باقاعدہ اللہ عز و جل نے، خالق کائنات نے اس پر آیت مبارکہ نازل فرمائی ہے کہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو تمہیں اور دیا جائے گا، لہٰذا شکر ادا کرنے کا جو عمل ہے وہ اس کے ساتھ اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ شکر ادا کرنے کے ساتھ ساتھ محنت کا کرنا ہے۔ محنت اور شکر لازم و ملزوم ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ایک شخص جس کے پاس بہت زیادہ دولت تھی، بے شمار اس کے پاس پیسہ روپیہ، اور اس قدر زیادہ وہ امیر تھا کہ ایک دن وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا، اے موسیٰ، آپ اللہ تبارک تعالیٰ سے ہم کلام ہوتے ہیں، کلیم اللہ ہیں آپ۔ اب جب آپ مالک کائنات، خالق کائنات سے ملاقات کریں نا، تو آپ نے خالق کائنات سے کہنا ہے، مجھے اور مال نہیں چاہیے، مجھے اور دولت نہیں چاہیے، مجھے اور پیسے نہیں چاہیے، جتنا میرے پاس ہے مجھے اتنا ہی بہت ہے۔ آپ امیجن کرو آج کل کے حالات کو، تب کا تو چلو الگ بات ہے، ایک بات کر رہی ہوں، آج کل کے حالات میں کوئی ایسا بندہ ہوگا جو اللہ سے کہے گا، اللہ بس مجھے اور نہیں چاہیے، اتنا ہی کافی ہے؟ نہیں، سب لوگ لالچ کرتے ہیں، جتنا ملے اس سے زیادہ اور لالچ کرتے ہیں۔ یہ انسان کی زندگی کا ایسا معاملہ ہے کہ وہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اور سے اور کی تلاش میں رہتا ہے، لیکن وہ ایسے کہنے لگے، اب کہہ دیں خالق کائنات سے، بس ٹھیک ہے، مجھے اور پیسے نہیں چاہیے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، ٹھیک ہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے، تو آپ نے کہا، یا اللہ، کہ فلاں تیرا بندہ ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ بس اللہ تبارک تعالیٰ سے کہے، جتنا مجھے عنایت کر دیا بہت ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا، اے موسیٰ، اسے کہو کہ میرا شکر ادا کرنا چھوڑ دے۔ اللہ اکبر! اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اگر ہم شکر ادا کرنا چھوڑ دیں گے تو اللہ دینا چھوڑ دے گا۔ ہمیں اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ آخر جب انہوں نے آ کر بندے کو یہ بات بتائی تو اس نے فوری طور پر کہا، یہ میں کیسے کر سکتا ہوں؟ میں اللہ کا شکر ادا کرنا نہیں چھوڑ سکتا جس نے مجھے اتنا عطا کیا۔ تو شکر کا یہ معاملہ جب اللہ سے چلتا رہتا ہے تو الٹیمیٹلی آپ کی زندگی میں کسی بھی حوالے سے کوئی دقت ہو، کوئی پریشانی ہو، کوئی مسئلہ پیش آ جاتا ہے تو اس کا حل پاسبل ہو جاتا ہے۔ اللہ عز و جل اس بندے کے شکر ادا کرنے کی کو اتنا پسند فرماتا ہے کہ اس کو نوازتا ہی چلا جاتا ہے کہ انسان کہتا ہے کہ یہ تو میرے اللہ کا کرم ہے۔ لیکن ہم لوگ جتنا اللہ نوازتے چلے جاتے ہیں، ہم لوگ شکر ادا نہیں کرتے۔ ہم یہ نہیں کرتے یا اللہ تیرا شکر ہے، ہم لوگ اور لالچ کرتے ہیں، ہم لوگ اور مانگتے ہیں، ہم لوگ اور کوشش کرتے ہیں کہ اس سے بھی زیادہ ملے۔ تو خدا را شکر ادا کریں، تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر پریشانی کو دور فرمائیں گے، ہر حاجت کو پورا فرمائیں گے۔
ایک اور چیز جو اس وظیفے کے حوالے سے آپ کو بتاتی چلوں کہ یاد رہے، وظیفہ شروع کرنے سے پہلے کسی غریب کو ایک وقت کا کھانا ضرور کھلا دیں، یا اللہ کی راہ میں تھوڑا صدقہ خیرات کر دیجئے، تاکہ اللہ پاک کی رضا آپ کو اس وظیفے میں حاصل ہو سکے۔ جس مقام پر آپ وظیفہ شروع کریں، جس جگہ پر بیٹھ کر کریں، اس کا پاک صاف ہونا بہت ضروری ہے، اور کپڑوں پر چاہے تو ہلکی سی خوشبو بھی لگا سکتے ہیں۔ وظیفہ ختم کرنے کے بعد اللہ سے دعا کا اہتمام کریں۔ اسی ترتیب سے آپ نے اس وظیفے کو 21 دن تک کرنا ہے، جس میں ہر روز آپ نے نماز عصر ادا کرنے کے بعد چائے نماز پر بیٹھ کر خاموشی کے ماحول میں کہ کوئی آپ کو تنگ نہ کرے، اللہ پر توجہ رکھتے ہوئے پورے لگن سے آپ نے اس کا وظیفہ کرنا ہے، ورد کرنا ہے، اور پھر آپ نے اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر بھی ادا کرنا ہے، اور پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں درود پاک پڑھنا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔